آپ کے اس وقت بریکنگ نیوز دے رہے ہیں ٹی این این ڈیجیٹل سے براہ راست. 17 سالہ ناہیل کے پولیس کے ہاتھوں قتل کے بعد فرانس بھر میں فساد پھوٹ پڑے. پیرس کے گرد و نواح کے چھوٹے شہر میں پرتشدد مظاہرے ہوئے. پاکستان اور فرانس بزنس فارم کے سرپرست اعلیٰ ابراہیم ڈا فرانس میں جن کے معروف برانڈ چکن اسپاٹ کے نام سے 20 ریستوران ہیں, مظاہرین نے مختلف شہروں میں ان کے 4 ریستورانوں کو آگ لگا دی جس سے ابراہیم ڈار کو لاکھوں کا نقصان ہوا. پاکستان کمیونٹی نے سخت الفاظ میں اس کی مذمت کی اور ابراہیم ڈار کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا. ابراہیم ڈار نے ایک ویڈیو پیغام میں پاکستان کمیونٹی کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ فرانس بھی ہمارا ملک ہے اور قانون کو اپنا کام کرنے دیں. TNN Digital.